تو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو دوبارہ چنا اور پھر ان پر ان کی توبہ بھی قبول فرمائی، ان پر اپنی رحمت خاص فرمائی۔ توبہ قبول کرنے کے متعلق قرآن کریم نے تو ایک ہی دعا ذکر فرمائی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ یہ دعا ذکر فرمائی ہے کہ انہوں نے اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرمائی۔ یاد رکھیے، قرآن کریم عموماً جو واقعات وغیرہ قصص جو ذکر کرتا ہے ان کی تفصیل بیان نہیں کرتا، اجمالی طور پر وہ قصہ ذکر کر دیتا ہے، واقعہ ذکر کر دیتا ہے، تاکہ قاری جو ہے قرآن کا پڑھنے والا وہ خود اس میں تحقیق کرے، غور و فکر کرے اور میرے نبی کی احادیث کے ذریعے آگے بڑھے تاکہ اس پر حقیقت عیاں ہوئیں۔ سبحان، سب کچھ قرآن بیان نہیں کرتا، حقیقت میں تو قرآن نے سب کچھ بیان کر دیا ہے، لیکن اس میں ڈھونڈنے والے ہم جیسے لوگ نہیں ہیں کہ ہر ہر چیز اس میں سے نکال لیں۔ محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں آتا ہے، آپ رحمۃ اللہ علیہ ہر چیز قرآن سے نکالا کرتے تھے۔ تو ایک مرتبہ آپ کہیں گھوڑے سے نیچے گر پڑے تو راستے میں کھڑے ہو کے سوچنے لگے کہ قرآن میں میرا گھوڑے سے گرنے کا ذکر کہاں آیا ہے۔ تھوڑی دیر کھڑے رہے تو پھر چل پڑے، تو جو مصاحب تھا، ساتھی تھا، اس نے پوچھا حضرت کھڑے کیوں ہوئے تھے؟ فرمایا سوچ رہا تھا کہ قرآن میں میرا گھوڑے سے گرنے کا ذکر کہاں ہے، اب مل گیا ہے، پتہ چل گیا، اس لیے اب چل پڑا ہوں۔ سبحان اللہ، ہم جیسے ڈھونڈیں گے تو ہمیں تو صرف لفظی ترجمہ ہی ملتا ہے، اللہ والے ڈھونڈتے ہیں تو انہیں بہت کچھ مل جاتا ہے اس قرآن سے، ہیں جی۔ تو فقط اس پہ اکتفا کر دینا کہ صرف اسی دعا سے توبہ قبول ہوئی۔ ایک صاحب تھے، میں نے ان کو بیان کرتے ہوئے سنا، تو انہوں نے کہا کہ جی قرآن نے جو ذکر فرمایا ہے کہ آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی وہ اس دعا سے ہوئی ہے، ربنا ظلمنا انفسنا، فقط یہ دعا ہے۔ باقی لوگ جو کہتے ہیں یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، کوئی درست نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے۔ اللہ کے بندے، قرآن کریم میں زکوٰۃ کا ذکر ہے، کہیں یہ فرمایا ہے کہ اتنے پیسوں میں اتنی زکوٰۃ دینی ہے؟ کہیں رب نے یہ ذکر کیا ہے اونٹ اتنے ہوں تو اتنی زکوٰۃ، بکریاں اتنی ہوں تو اتنی زکوٰۃ، گائے اتنی ہوں تو اتنی زکوٰۃ، زمین کی پیداوار میں اتنی زکوٰۃ، کہیں ذکر کیا ہے رب نے؟ کہاں سے ملتا ہے؟ احادیث سے ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نماز پڑھو، کہیں پتہ چلتا ہے کہ نماز میں رکوع اس طرح کرنا ہے، سجدہ اس طرح کرنا ہے، کہیں ذکر قرآن میں؟ نہیں۔ کس سے پتہ چلا؟ احادیث سے پتہ چلا۔ اسی طرح رب نے حج کا ذکر فرمایا، اس کی کوئی تفصیل ہے کہ کیسے کرنا ہے؟ نہیں ہے۔ کئی ایسے احکامات ہیں، کئی ایسی چیزیں جن کی تفصیل کا پتہ نہیں ہے قرآن میں، ہمیں نہیں پتہ۔ وہ تفصیل ہمیں کہاں سے پتہ چلتی ہے؟ احادیث سے پتہ چلتی ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام جنت سے دنیا پر تشریف لائے، مختلف روایات کے مطابق 40 سال تک حضرت آدم علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں روتے رہے۔ کیا 40 سال میں انہوں نے صرف ایک ہی دعا کی ہے اور کچھ بھی نہیں اللہ کی بارگاہ میں ذکر کیا؟ ایک حدیث مبارکہ جو اس دعا کے علاوہ بھی ہے، جو حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ کا اصلی سبب ہے، حدیث میں اس کا ذکر ہے۔ میں جس کتاب سے نکال کر لایا ہوں وہ المستدرک امام حاکم کی کتاب ہے، انہوں نے حدیث نقل کرنے کے بعد لکھا ہے ھذا حدیث صحیح الاسناد، فرمایا یہ حدیث صحیح ہے، یہ حدیث صحیح ہے۔ اسی حدیث کو امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی کتاب خصائص الکبریٰ میں نقل فرمایا، اور وہاں پہ انہوں نے 6 حوالے ذکر کیے ہیں۔ انہوں نے فرمایا امام حاکم نے مستدرک میں، امام بحقی نے دلائل النبوہ میں، امام تبرانی نے موجم صغیر میں، امام ابو نعیم نے اور علامہ ابن اساکر نے اس حدیث کو نقل فرمایا ہے۔ اتنے بڑے بڑے محدثین اس حدیث کو نقل فرماتے ہیں اور آپ ماننے کو تیار نہیں ہیں، کیوں؟ اس میں نبی کی شان بیان ہو رہی ہے۔ دل میں نبی کی جتنی محبت ہوگی، ضعیف حدیث بھی ملے گی تو سینے سے لگائیں گے کہ میرے نبی کی شان بیان ہو رہی ہے۔ اصل مسئلہ یہاں پہ ہے، مسئلہ یہ نہیں کہ چیز قرآن میں ذکر ہوئی یا نہیں ہوئی، مسئلہ یہ ہے کہ نبی کی ذکر آتا ہے، نبی کی فضیلت بیان ہوتی ہے، یہ دل بتاتا ہے قبول کرنی ہے یا نہیں۔ محبت جتنی زیادہ ہوگی دل اتنا زیادہ قبول کرے گا۔ حدیث سماعت فرمائیں، اور ہے بھی روایت بھی کس سے ہے؟ حضرت عمر بن خطاب نقل کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ، اتنے جلیل القدر صحابی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ عن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لما اقترف آدم الخطیۃ، جب آدم علیہ السلام نے اپنی لغزش کا اعتراف کر لیا،
قالا اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، یا رب، اے میرے رب، اسالک بحق محمد لما غفرت لی، اے اللہ میں تجھے محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے تیری بارگاہ میں درخواست کرتا ہوں، میری مغفرت فرما. سبحان اللہ، کس کے وسیلہ سے؟ محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ سے تیری بارگاہ میں دعا کرتا ہوں، میری مغفرت فرما. فقال اللہ، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یا آدم، اے آدم، وکیف عرفت محمدا ولم اخلقہ، اے آدم، تو نے محمد کو کیسے پہچانا حالانکہ میں نے ابھی تک اسے ظاہری پیدائش میں پیدا ہی نہیں کیا، دنیا میں تو اس کو لایا ہی نہیں، تم نے پہچانا کیسے؟ تو حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، یا رب، لئنک لما خلقتنی بیدک، اے میرے رب، جب تو نے مجھے اپنے دست قدرت سے پیدا فرمایا، ونفخت فی من روحک، اور جب تو نے اپنی خاص روح مجھ میں پھونکی، رفعت راسی، میں نے اپنا سر اٹھایا، فرائیت علی قوائم العرش مکتوبا، تو میں نے عرش کے پائے پر لکھا ہوا پایا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سبحان اللہ، جب تو نے میرے مولا مجھے پیدا فرمایا، میں نے دیکھا کہ عرش کے پائے پر، عرش کے ستونوں پر لکھا ہوا تھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سبحان اللہ، فعلمت انک لم تدف الى اسمک الا حب الخلق الیک، تو میں اسی وقت جان گیا تھا کہ جس نام کو تو نے اپنے نام کے ساتھ منسوب کیا ہے، وہ مخلوق میں تیرا سب سے زیادہ محبوب ہوگا. سبحان اللہ، تیرا سب سے زیادہ پیارا ہوگا، اس لیے ایک طرف تو نے لا الہ الا اللہ اور ساتھ محمد رسول اللہ، جس کا نام عرش کے پائے پہ تیرے نام کے ساتھ ہے، وہ تیرا کوئی محبوب ہی ہو سکتا ہے، کوئی اور نہیں ہو سکتا. اللہ اکبر. فقال اللہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، صدقت یا آدم، اے آدم، تو نے سچ کہا. سبحان اللہ، ایسا ہی ہے، محمد میرے حبیب ہیں. سبحان اللہ اکبر. یا آدم، انہ لحب الخلق الیہ، اے آدم، بے شک وہ مخلوق میں سب سے زیادہ مجھے پیارا ہے، میرا محبوب ہے. ادعونی بحق ہی فقد غفرت لک، تم اس کے وسیلہ سے مجھ سے دعا کرو، میں نے تمہاری مغفرت فرما دی ہے. سبحان اللہ، میں نے تمہاری مغفرت فرما دی ہے. ولولا محمد ما خلقتک، اے آدم، اگر محمد نہ ہوتے تو میں تمہیں بھی پیدا نہ کرتا. سبحان اللہ، سبحان. اس کے بعد امام حاکم نے لکھا ہے، ھذا حدیث صحیح الاسناد، یہ حدیث صحیح ہے. سبحان اللہ، علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ، امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ جیسے محدثین اس حدیث کو نقل فرمائیں، پھر کوئی شک رہے؟ شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر عزیزی میں بھی اس کو نقل فرمایا ہے، انہوں نے بھی حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ کی وجہ یہی لکھی ہے. اور شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ وہ ہستی ہیں جنہیں علماء دیوبند اپنے سرکردہ علماء میں شمار کرتے ہیں، انہوں نے بھی اس مقام پر یہ ذکر فرمایا تفسیر عزیزی میں. سبحان اللہ، تو حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ، استغفار وغیرہ سب کچھ کرنے سے ہوئی، لیکن ساتھ ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے سے ہوئی ہے. سبحان اللہ.